औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद ताहिर शाह बुखारी और आज की इस वीडियो में मैं आपको मारगला हिल्स के दामन में वाक़ तकरीबन 5000 साल पुराने तारीखी मगर पुरस्कार शाह अल्लाह केव्स का विजिट कराऊंगा। यहाँ कुदरती पानी का एक खूबसूरत चश्मा, स्नान घाट, बरगद के कदीम तरीन दरख्त और साधु का एक बाग भी मौजूद है। रात को यहाँ से गुजरने वाले अफराद को खौफनाक आवाज़ें सुनाई देती हैं और साए हरकत करते हुए दिखाई देते हैं। आइए आपको इन वीरान गारों का विजिट कराते हैं और साथ साथ इनकी तारीख भी बताते हैं। मारगला हिल्स के दामन में ये बहुत खूबसूरत जगह है और ये आप साधु का बाग मुलाहिजा फरमाएं। और यहाँ पे अब बदकिस्मती से ये एक ही आम का दरख्त रह गया और इसको चले महफूज करने की एक अच्छी काविश की गई है कि यहाँ पे ये टाइल वगैरह लगा के एक थड़ा सा बना दिया गया और इसको महफूज करने के लिए इक़दाम किए गए। बड़ी अच्छी बात है, जो अच्छे इक़दाम होते हैं हम उन्हें लाजमी अप्रिशिएट करते हैं। और आगे चलते हैं। यहाँ पे जो रेनोवेशन का थोड़ा बहुत काम है वो जारी है और मैं आपको लेके चलता हूँ, ऊपर गारे दिखाता हूँ। और यहाँ पे मुख्तलिफ रिजॉर्ट्स भी बने हैं और छोटे छोटे होटल भी हैं। वालेकुम अस्सलाम जी। और यहाँ पे ये देखें जी, यहाँ आगे रोड पे तामीराती काम हो रहा है, हैवी मशीनरी काम कर रही है, इंस्ट्रक्शन है। टूरिस्ट आते रहते हैं यहाँ पे मुल्की व गैर मुल्की टूरिस्ट बड़े आते हैं। आप भी गैर मुल्की यहाँ पे आए हुए हैं तो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। ये हिस्ट्री बुद्धा गारे, ये देखें यहाँ पे हिस्ट्री लिखी है और ये मैं आपको इंशाल्लाह सारी बता भी देता हूँ। और इसके अलावा यहाँ पे और भी वार्निंग है, ये देखें आप। और आगे चलते हैं और ये सामने देखें बरगद के कदीम तरीन दरख्त, ये देखें, ये देखें यहाँ पे सारी गाड़ी। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है हमारे ऑस्ट्रिया से आए हुए मोअज़्ज़ज़ मेहमान। ये विज़िट करने आए ऑस्ट्रिया से यहाँ पे इन शाह अल्लाह केव्स को और दीगर हमारे मुल्क को। तो इनसे थोड़ा बहुत हम जानने की कोशिश करते हैं कि इन्होंने यहाँ पे आके कैसा फील किया, क्योंकि मैं कहता हूँ ना कि हमारा जो मुल्क है ये एक पुरअमन मुल्क है। सर फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम, आल्सो आई वांट टू से यू वेलकम। योर गुड नेम सर? My name is Attila. Attila. Your good name sir? My name is Gerald. Gerald, very difficult name. Yeah. Where from you come? I am from Hungary. Your country, Hungary? Yes, Hungary. Oh, I I'm listen. from the capital, Budapest. Oh, I see. Yes. I have listened many times your country name. I want to ask, what do you feel you come here? Yes, I feel good. So far, I have good experience in Pakistan. People are very welcoming and helpful. So and always smiling and greeting us on the street. So this is very what I enjoy. Thank you so much. और मैं इनसे ज़रूर ये पूछना चाहूँगा कि ये यहाँ पे आके क्या महसूस करते हैं, ये पाकिस्तान सेफ है या नहीं? तो what you say about my country? Pakistan is safe country for tourism or not? I would say yes. So far, what I experienced, there was no insult or something, you know. Now we are a little bit of stuck in Islamabad because the road is closed. Okay. But I guess this is because of our protection. Thank you so much. Yeah. How are you, my friend? Where from you come? Hi. Austria. Austria. Yes. Austria, I think Austria in Europe. In Europe, yeah. Okay. Sir, what do you say about my country? Pakistan is a safe country or not? It's definitely a safe country. When you go, you can go definitely here and have a good time. Yeah. And what do you feel? This place is safe or not? I guess it's definitely a safe place when you look around. Yeah. There's nothing dangerous to see. Thank you so much. I always say to welcome in my country. चलें जी आगे चलते हैं और आगे से विजिट कराते हैं आपको इन केव्स का।
آگے بڑھتے ہیں جی، اور آپ کو میں بتاتا چلوں کہ بعض مورخین کے مطابق یہ غاریں 2400 سے 4000 سال پرانی ہیں، اور زمانہ قدیم میں سے ادھر سے گزر کے لوگ دہلی اور کابل اور کشمیر جایا کرتے تھے۔ اس جگہ سے گزرنے والی عظیم شخصیات میں اسکندر اعظم یونانی، چندر گپت موریہ، کوٹلیا جانکیا، سلطان محمود غزنوی، اشوک اعظم، شیرشاہ سوری، اکبر شہنشاہ سمیت بہت سی اہم شخصیات شامل ہیں۔ اور مشہور صوفی بزرگ بڑی امام وہ بھی یہاں پہ تشریف لا چکے ہیں، اور ہسٹری کے مطابق یہ غاریں بدھا سے منسوب ہیں، اور یہاں بدھ بخشو سادھو جوگی آ کر اکثر مراقبہ کیا کرتے تھے۔ یہاں پہ چھوٹے چھوٹے ہٹس بھی بنے ہیں، ہوٹل بھی بنے ہیں، اور آپ آئیں تو آپ یہاں سے کھانا وغیرہ بھی لے سکتے ہیں، ہر چیز مل جاتی ہے جی۔ آپ دیکھیں، اور یہاں آنے والے بدھ بخشو مراقبہ کیا کرتے تھے، یعنی اپنے نفس کو مرا کرتے تھے، اور پھر مغلیہ عہد میں ادھر شاہ لادتا نامی بزرگ تشریف لائے، اور یہاں پہ یہ جھولا بھی باندھا ہوا ہے، اگر آپ اس کو انجوائے کرنا چاہیں تو کوئی ایشو نہیں۔ اور یہ دیکھیں برگد کے درختوں کی جڑیں، بہت پرانا یہ درخت ہے، اور اس کو ہندو مذہب میں بڑا مقدس مانا جاتا ہے۔ شاہ لادتا نے یہاں پہ کافی اللہ تعالیٰ کی عبادت کی، اس وجہ سے یہ غاریں ان سے منسوب ہوگی، اور اس میں یہ سارا پتھر جو ہے یہ کنجور کا یہاں پہ لگا ہوا نظر آتا ہے، جو کہ اس علاقے میں نہیں پایا جاتا۔ ایک یہ بڑی تعجب کی بات ہے کہ یہ پتھر کہاں سے لایا گیا اور یہاں پہ یہ کیوز بنائی گئی، اور اس کے بارے میں بھی کوئی وثوق سے نہیں کہا جا سکتا کہ یہ آرٹیفیشل کیوز ہیں یا پھر یہ نیچرل ہے، کیونکہ بعض لوگوں کا ماننا ہے کہ یہ پتھر اس علاقے میں نہیں پایا جاتا، اس لیے اس کو کہیں اور سے یہاں پہ لایا گیا، اور بڑا ہی یہاں پہ صاف ستھرا ماحول ہے، اور آنے والے لوگ یہاں بڑا اچھا فیل کرتے ہیں۔ اور آپ کو بتاتا چلوں کہ بعض ماہرین کے مطابق یہ غار پتھر کے درمیانے عہد کے ہیں۔ ٹیکسلا سے ہندوستان جانے والے لوگ اسی راستے سے گزرا کرتے تھے، یہاں نہیں جاتے، اس سائڈ سے واپس ہی چلتے ہیں۔ اور آپ کو یہاں ایک بڑی غار ہے وہ دکھاتے ہیں، پھر آگے غاریں ان میں لے کے چلتے ہیں۔ اور جب یہاں سے ہندوستان جانے والے یاتری گزرتے تھے تو وہ یہاں پہ قیام کیا کرتے تھے، اور انہوں نے اپنے مذہب اور عقیدے کے مطابق ان کیوز کے اندر کچھ نقش و نگار بھی بنائے تھے جو زیادہ تر مٹ چکے ہیں، اور یہاں پہ محکمہ آثار قدیمہ عجائب گھر اسلام آباد حکومت پاکستان نے بینچ بھی انسٹال کروا دیے، بڑی اچھی بات ہے۔ اور یہ ہے جی ایک بہت بڑا غار، اس کو بھی دیکھتے ہیں۔ اور بدھ مت کے بعد جب پھر ہندوؤں نے ادھر قبضہ کیا تو انہوں نے یہاں پہ نقش و نگار بنائے، اور یہ اس غار کا ساتھ ساتھ آپ فرنٹ ویو بھی دیکھیں، میں آپ کو اس کی جتنی مجھ سے ممکن ہو سکی میں آپ کو انفارمیشن دوں گا۔ دیکھیں کتنا پرسرار اور سحر انگیز ماحول ہے، اور ہندوؤں کے جانے کے بعد یہ اب مسلمانوں کے انڈر ہے، بلکہ 1850 سے یہ غاریں عباسی خاندان کے حوالے ہیں، اور وہی ان کی حفاظت کرتے ہیں۔ اور آپ کو ان غاروں کے بارے میں بتاتا چلوں کہ یہ غار 40 میٹر لمبے، 60 میٹر چوڑے اور 8 میٹر اونچے ہیں، اور دیکھیں ان میں کنجور کا پتھر ہی استعمال ہوا نظر آتا ہے، اور یہ کدھر سے آیا یہ حقیقت اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ واہ بڑا ٹھنڈا اندر ماحول ہے بڑا صاف ستھرا۔ اور یہ دیکھیں یہ کیا سانپ ہے؟ نہیں، یہ درختوں کی جڑیں ہیں، ایسے لگ رہا ہے جیسے سانپ ایک بل میں گھس رہا ہے۔ بڑی پرسرار غاریں ہیں، اور بڑا سحر انگیز ماحول ہے یہاں کا۔ اور آگے بڑھتے ہیں، یہاں پہ وہ سامنے دوسرا حصہ وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں، یہاں پہ ایک خوبصورت چشمہ وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ قدیم ترین غاریں تاریخی اعتبار سے بڑی اہمیت کی حامل ہیں، جن کی مذہبی اہمیت ہندو مت، بدھ مت، جین مت، سکھ اور مسلمانوں کے لیے مختلف ادوار میں یکساں رہی ہے۔ بہرحال یہ ایک
नहायत पुरफज़ा खूबसूरत तारीखी मकाम है जो आने वाले सियाहों को अपने शहर में जकड़ लेता है। और अगर आप भी इसका विज़िट करना चाहें तो इसका एड्रेस बड़ा आसान है, मैं आपको बता देता हूँ। ये पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से खानपुर जाने वाले रास्ते पे मारगला हिल्स के दामन में घड़ियाला गाँव में वाक़या, और इनकी लोकेशन गूगल मैप पे भी अवेलेबल है। आप यहाँ पे आ सकते हैं, आसानी से इसका विज़िट कर सकते हैं। यहाँ पे किसी किस्म का कोई डर खौफ खतरा नहीं है, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है। यहाँ के लोग बहुत अच्छे, मिलनसार और मेहमान नवाज हैं। और अगर बात की जाए इस्लामाबाद से इसके फासले की तो वो तकरीबन 16 किलोमीटर है। यहाँ से रास्ता नीचे उतर रहा है और नीचे चलते हैं आगे दूसरी केव्स में। और इन दोनों केव्स के दरमियान यहाँ पे एक बड़ा ही खूबसूरत और अल्लाह का करिश्मा कुदरती चश्मा मौजूद है, ये आप देखें। और पहाड़ के अंदर से पानी आ रहा है, बिल्कुल साफ़ शफाफ। और मैंने पूछा कि मीठा है, उन्होंने कहा जी बिल्कुल इसका मीठा है जायका। ये देखें, आगे मज़ीद जाने का रास्ता नहीं है। और इसमें छोटे छोटे मुख्तलिफ जानवर भी मुझे घूमते नज़र आ रहे हैं, जिनमें से छोटी मछलियाँ और कछुए नज़र आ रहे हैं यहाँ पे मुझे। और यहाँ पे जो स्नान घाट है उसके तालाब की रेनोवेशन जारी है। और यहाँ पे ये दूसरी गारें हैं। ये चश्मा आगे निकलता हुआ जाता है। यहाँ पे एक हिंदुओं का या आप कह लें बुद्ध मत का मुकद्दस तालाब है। वैसे ज़्यादा क़यास है ये कि हिंदुओं का है। इसकी रेनोवेशन अब जारी है और यहाँ से सीढ़ियाँ ऊपर जाती हैं। वैसे फ़िलहाल आर्जी तौर पे यहाँ पे इस साइड को जो है आसार कदीमा वालों ने बंद किया, क्योंकि यहाँ पे रेनोवेशन हो रही है। तो मैं आपको ये केव्स दिखाता हूँ। ये देखिए आप, यहाँ पे जो तरक्याती काम है वो हो रहा है, ये देखें आप। और इस साइड पे भी ये देखें। और पहले वो वाली मैंने आपको दिखाई है। यहाँ पे ये गार है, इसके अंदर से मैं आपको दिखा देता हूँ। बड़ी मुश्किल से मैंने इनसे परमिशन लिया। ये देखें, बिल्कुल काले स्याह हुए पड़े हैं। और ये देखें, बड़ा एक खौफनाक सा मंजर। ये देखें, सामने तालाब है और ये इस गार का जो बकिया हिस्सा है। और यहाँ पे ये पिलर बने हुए हैं, इनको रेनोवेट किया गया है। ये आप देखें, कहते हैं कि करोड़ों साल पहले यहाँ पे समुंदर था और उसके फॉसिल्स भी यहाँ देखने को मिलते हैं। और बड़ी एहतियात से मुझे नीचे उतरना होगा। ये आप देखें, ये इसका फ्रंट व्यू है इस गार का, ये आप देखें। और इस साइड पे भी काफ़ी बरगद के दरख्त हैं, ये आप देखें। बहुत शहर अंगेज माहौल। आपको मैं ले चलता हूँ तालाब पे और तालाब दिखाता हूँ, फिर ऊपर चलते हैं। ये देखें, ये इस तालाब की रेनोवेशन जारी है और फ़िलहाल ये इसको टूरिस्ट के लिए बंद किया गया। ये देखें, यहाँ से ये सीढ़ियाँ इसके अंदर जा रही हैं, वो पानी अंदर लाया जाएगा और फिर जब ये फिल हो जाएगा तो जो ओवरफ्लो होगा वो आगे निकल जाया करेगा। क्योंकि इसकी रेनोवेशन हो रही है, इसलिए इसमें पानी की निकासी जो है ना वो बंद की हुई है। इस साइड से भी मैं आपको दिखा देता हूँ। खुसूसी मेहरबानी इनकी, इन्होंने मुझे अलाउ किया, कहते हैं आप इतनी दूर से आए हैं तो चलें बना लें। वैसे यहाँ पे फ़िलहाल वीडियो बनाना अलाउ नहीं है और जब ये बन जाएगा फिर कोई मसला नहीं, फिर जो मर्ज़ी आए बनाए, कोई टेंशन नहीं। ये देखें, और ये पीछे ये पहाड़ है मारगला हिल्स के। यहाँ पे आसपास काफ़ी होटल हैं, तो यहाँ पे कुछ अर्सा पहले लोग आके रुके होटल्स में। तो रात के वक्त यहाँ पे बिल्लियों ने इन गारों के अंदर ना आपस में झगड़ना और गराना शुरू कर दिया।
اور بڑی وہ بھیانک اور خوفناک سی آوازیں نکال رہی تھیں. اس وجہ سے کچھ لوگوں نے اس کے بارے میں مت مشہور کر دی کہ یہاں پہ جنات ہیں اور غاریں ہیں بڑی پرسرار سی اور اس طرح. ویسے میں نے اپنے طور پہ لوگوں سے پوچھا کہ یہاں پہ ایسا کوئی سین ہے، ہانٹڈ پلیس ہے وغیرہ وغیرہ، تو لوگوں نے کہا کہ اس طرح کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس طرح سائے وغیرہ یہاں پہ موو کرتے ہیں اور آوازیں آتی ہیں، اور کچھ لوگ کہتے ہیں یہاں پہ ایسا کچھ نہیں ہے. بہرحال میں نے ساری اوپینین آپ کے سامنے رکھ دی، لیکن میں نے ایسا یہاں پہ کچھ فیل نہیں کیا. یہاں پہ ایک کنٹین بھی ہے اور یہاں پہ کولڈ ڈرنکس پکوڑے وغیرہ ہر چیز آپ کو مل جائے گی. اور یہ ایک چھوٹی کیب ہے اور میں آپ کو دکھا دوں، یہ لاسٹ ہے. اور ٹو بی آنیسٹ ایسی یہاں پہ کوئی چیز مجھے نظر نہیں آئی کہ اسے کہا جا سکے کہ یہ ایک ہانٹڈ پلیس ہے، ایسا کچھ نہیں. اور لوگ کہتے ہیں کہ یہ مشہور ہے ہانٹڈ وہ اس لیے کہ یہاں پہ رات کو لوگ آتے ہیں، ویڈیوز بناتے ہیں اور خود ہی آوازیں نکالتے ہیں اور خود ہی اس کو نا کہہ دیتے ہیں کہ یہ ہانٹڈ پلیس ہے. یہ دیکھیں برگد کا درخت. اور آپ نے جب بھی آنا یہاں پہ اپنے سامان کا خصوصی خیال کرنا ہے، کیونکہ اس علاقے میں بندر بہت زیادہ ہے، وہ آپ کا سامان نہ اٹھا لے. ویسے لوگ بہت اچھے ہیں یہاں پہ، کوئی ایسا سین نہیں ہے. اور تھوڑا سا اس سائڈ سے بھی دیکھ لیتے ہیں. یہاں پہ مقامی لوگوں نے یہ مرغیاں رکھی ہیں جو یہ ہوٹل والے انہوں نے. اور اس سائڈ سے میں آپ کو دکھا دوں، یہ دیکھیں بہت پرفضا مقام. اور یہاں پہ لوگوں نے پیجنس بھی رکھے ہوئے ہیں. تھوڑی سی ہائٹ پہ میں آ گیا ہوں اور ہائٹ سے یہ آپ سارا ویو دیکھیں. یہ دیکھیں اس وقت میرے ساتھ موجود ہے مقامی شہری اسماعیل عباسی صاحب. ان کا خاندان سال ہر سال سے ان گھروں کا کیئر ٹیکر ہے، تو ان سے کچھ معلومات لیتے ہیں. سب سے پہلے جی آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہمیں. اور تھوڑا سا میں چاہتا ہوں کہ ان کی کوئی ہسٹری ہے جو وہ میرے دوستوں کو بتائیں. صحیح ہے. سب سے پہلے تو السلام علیکم سب لوگوں کو. ویلکم ٹو ڈیرا گڑیالہ اینڈ بدا کیو شالہ کیو. پرانا نام اس جگہ کا گڑیالہ ہے، گاؤں سارا شالہ ہے. صحیح. جی اس وجہ سے اس جگہ کا نام بدا کیوز اور شالہ کیوز رکھا گیا ہے، کیونکہ اس کی ہسٹری ہے جو ہے نا. تو سوری ہم لوگ بھی عباسی فیملی سے ہیں، ہم بھی یہاں پر 250-300 سال سے آباد ہیں. پھر کچھ چیزیں اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں، کچھ دادا نے بتائی، اور کچھ باتیں یہاں پر ایک آتے تھے ہمارے پاس پروفیسر احمد حسن دانی صاحب تھے، آرکیالوجسٹ، قائد اعظم یونیورسٹی کے پروفیسر تھے. ان کے پاس بھی کتابیں تھیں، ان جگہوں کے نام لکھے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے ہم نے بھی سچا مانا ان کی باتوں کو جو ہے نا. تو ان کے کہنے کے مطابق اس کی ہسٹری کم از کم 4000 سال پرانی بتلاتے تھے. پھر واضح اس طرح سے ہوا ہے، یہ مغرب والی سائڈ پر وہاں پر راستہ جاتا ہے، 2 کلومیٹر ہائیکنگ ہے اس کی. وہاں پر ایک بدھسٹ کا اسٹوپا ملا ہے جو ہے، وہ بھی پہلے پتھروں میں جھاڑیوں میں چھپا ہوا تھا، لیکن ابھی 10-12 سال ہوئے آرکیالوجسٹ والوں نے اس کی دیواریں شیواریں صاف ستھری کر کے جو اس کی ایج لکھی ہے نا وہ 2400 سال پرانا ہے. اور اس کا نام کیا ہے اسٹوپا کا؟ اسٹوپا، بدھسٹ اسٹوپا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو یہ ایک بدھسٹ کا ایک مقام بنا ہوتا ہے جو ہے نا جی، عبادت کا. ٹھیک ہو گیا. جی ہاں. تو اس سے ظاہر ہوا کہ اتنی قدیم جگہ ہے. پھر بھائی جس وقت یہ 1947 میں پاکستان بنا ہے نا، اس وقت یہ گاؤں ہے نا شالہ دتا، یہ گاؤں نہیں تھا، یہ شہر تھا. یہاں پر ہندو سکھ مسلمان سب اکٹھے آباد تھے. اس جگہ پر بھی ہندو رہتا تھا جس کا نام تھا اوگن داس جو ہے نا. اوگن داس، ہاں جی. یہ مطلب اس کا ڈیرا تھا، یہ سامنے باغ تھا، کچھ اور بھی رقبہ تھا. یہ اس وقت ہمارے دادا کے نام ایک رجسٹری ہوئی ہے، پھر اس وقت سے ہمارے پاس ہے، ہم اس کی لوک آفٹر کر رہے ہیں جی. تو پھر ہندوؤں سے پہلے اس علاقے میں یہ جو روڈ جا رہا ہے نا، یہ ویسے تو پیچھے KPK کو جا رہا ہے، خانپور ہری پور کو جاتا ہے، لیکن یہاں سے 3.5 کلومیٹر اوپر ایک باولی بنی ہوئی ہے، کنواں بنا ہوا ہے مغلوں کے دور کا. اور یہ کس نے بنائے تھے؟ یہ مغلوں نے بنائے تھے. اس علاقے میں مطلب ہندوؤں سے پہلے مغل آباد رہے ہیں. یہ جو شیر شاہ سوری ہو گیا، اکبر ہمایوں، کیونکہ وہ جو اسٹوپا ہے نا اس کے ساتھ ایک پرانی مسجد بھی ہے جو اکبر بادشاہ کے نام سے فیمس ہے. جی. پھر ان مغلوں سے پہلے زیادہ اس علاقے میں بدھسٹ لوگ آباد رہے ہیں، کیونکہ یہ پہلے تو ٹیکسلا ہے، ٹیکسلا اور یہ شالہ دتا جو تھے نا، یہ سب سے پرانے سٹی تھے جو ہے. بالکل. پھر یہ چشمہ ہے پانی کا یہاں پر جو اللہ نے دیا ہوا خزانہ. پھر یہ درخت ہے، یہ اس کو بدھسٹ ٹری بھی کہتے ہیں. یہ جو درخت ہے بڑے بڑے جو ہے اس کی یہ لوگ پوجا بھی کرتے تھے. اور کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں آپ؟ سوری. اچھا، یہاں پہ ان غاروں کے بارے میں بڑا مشہور ہے کہ
यहाँ से रात को बड़ी डरावनी आवाज़ें आती हैं और साए जो है ना वो मूव करते नजर आते हैं। वो आपने बिल्कुल ईमानदारी से मेरे दोस्तों को बताया ना, आवाज़ें किस चीज़ की आती हैं? यार भाई बात इस तरह है ना, कई लोग ऐसे ही मुझसे सवाल करते हैं ना कि यार चाचा ये जगह हॉन्टेड है। मैं तो उनको कहता हूँ मुझे वो जगह बताओ जो हॉन्टेड नहीं है, जो है ना। फिर कोई आवाज़ें नहीं आती। ये रात को इधर होते हैं ना, मंकी रहते ही इधर है। ये पूरे ऊपर मज़ारों में ना उनके थोड़े थोड़े घोंसले घर बने हुए हैं सही मंकी के। सही। तो जब कोई अजनबी बंदा आता है ना तो वो बाहर से, तो वो आगे इस तरह आवाज़ें निकालते हैं ना, वो समझो हमारे सिक्योरिटी गार्ड है, यकीन करो। वो मंकी भी जो है ना जी, हाँ वो आवाजें निकालते हैं। या फिर रात को होती हैं बड़ी बड़ी वो चमगादड़ियां, ये दरख्तों पर फल जब लगते हैं ना, और उल्लू होते हैं, कई परिंदे होते हैं, उनकी आवाजें। कोई जिन्नात नहीं है ना, इनको साया। हमारा बचपन इधर गुजरा है, सारी जिंदगी आपकी जिंदगी यहाँ पे गुजर किसी चीज की कोई टेंशन परेशानी नहीं है अल्लाह के। सही है। वैसे आप ना जी अल्लाह का शुक्र अदा करें कि यहाँ से स्टोन क्रैशर खत्म हो गया, नहीं तो वो स्टूपा भी चला जाना था। जी इसी तरह से। और अब मेरे ख्याल में यहाँ पे कोई क्रैशर वगैरह नहीं है। वो नहीं है, शुक्र अल्लाह। अच्छा। और बहुत शुक्रिया जी आपका, आपने हमें अपना खुसूसी वक्त दिया। थैंक यू जी। शाह अलादीता केव्स अब बाकायदा एक पिकनिक स्पॉट बन चुका है और छुट्टी के दिनों में यहाँ पे अच्छा खासा रश होता है। यहाँ मुल्की व गैर मुल्की टूरिस्ट बड़ी तादाद में आते हैं। हुकूमत अगर आने वाले सियाहों को ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियत फराहम करे तो इसे आलमी तवज्जो का मरकज़ बनाया जा सकता है और दीगर दुनिया की तरह सियाहत से रेवेन्यू जनरेट किया जा सकता है। जी तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। आपने मुझे एक मिनट से बताना मेरी आज की काविश आपको कैसी लगी। इंशाल्लाह मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।